مہرمزا سلسلہ نعت کی طرف بلا تمہید و تاخیر حافظ محمد اویس علی صاحب آپ نے ہمیں موجود جوائن کیا ہے، آپ موجود ہیں ہمارے ساتھ، آپ سے گزارش کروں گا کہ خوبصورت کلام کے چند اشعار پیش فرمائیے جی. بسم اللہ. مجھ پہ بھی چشم کرم اے میرے آقا کرنا، مجھ پہ بھی چشم کرم اے میرے آقا کرنا، حق تو میرا حق تو میرا بھی غیر مت کا تقاضا کرنا، مجھ پہ بھی چشم کرم تو کسی کو بھی اٹھاتا نہیں اپنے گھر سے، تو کسی کو تو کسی کو سوڑیا تو کسی کو بھی اٹھاتا نہیں اپنے گھر سے، تیری شانہ کا کہ تیری شاہ کے شاہ نہیں ایسا کرنا، کہ تیری شانہ کا کہ تیری شاہ کے شاہ نہیں ایسا کرنا، مجھ پہ بھی چشم کرم اے میرے آقا کرنا، مجھ پہ بھی چشم کرم، مجھ پہ میں غشے میں نصیر کی نظر پہ ہی گئے، مجھ پہ میں غشے مجھ پہ میں غشے مجھ پہ میں غشے میں نظیر ان کی نظر پر ہی گئے، مجھ پہ میں غشے میں نظیر کی نظر پر ہی گئے، کہنے والے کہنے والے اسے کہتے ہیں خدا کا کرنا، کہنے والے اسے کہتے ہیں خدا کا کرنا، مجھ پہ بھی چشم کرم اے میرے آقا کرنا، حق تو میرا بھی غیر مت کا تقاضا کرنا، مجھ پہ بھی چشم کرم. اللہ حافظ محمد اویس علی صاحب، آپ نے لاسٹ ٹائم بھی ماشاءاللہ بڑا پیارا کلام پڑھا تھا اور آج بھی آپ کا انتخاب جو ہے وہ بہت اچھا تھا. تو آج کی رات جو ہے کرم کی رات ہے، تو کرم کی بھیک ماشاءاللہ مانگی جا رہی تھی.